बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरत और कुरान के हवाले से गुफ्तगूओं का सिलसिला जारी है। आज हम कुरान मजीद की एक आयत को समझने की कोशिश करेंगे, इस पहलू से कि वो आयत जो है वो समाजी तालीमात, इंसान के बारे में अल्लाह ताला का नज़रिया क्या है, और इंसानों, मर्दों, औरतों और काले और गोरे और चीनी और जापानी में जो बराबरी का तसव्वुर है वो कुरान मजीद ने इस आयत में दिया है, जो सूरह निसा की पहली आयत है। ये बराबरी का तसव्वुर, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि दो तीन पहलुओं से है, तो उन तीनों पहलुओं को आज हम ज़रा तफसील से समझेंगे ताकि ये बात वाज़ेह हो कि अल्लाह ताला इंसानियत का क्या तसव्वुर देते हैं। आयत यहाँ से शुरू होती है कि या अय्युहन्नास, ए लोगो, इत्तकू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, कि अपने उस रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया है, और फिर व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा, उसी से उसका जोड़ा पैदा किया, व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरम व निसाअ, और फिर उससे बहुत सारे मर्द और बहुत सारी औरतें पैदा कर दी और दुनिया में फैला दी। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहम, अल्लाह के बारे में ख़बरदार रहो जिसका नाम लेकर तुम मदद के लिए पुकारते हो, और अपने रहमी रिश्तों के बारे में भी। इस आयत में जो पहली चीज़ है वो बड़ी दिलचस्प है कि यहाँ ये नहीं कहा गया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, बल्कि कहा गया या अय्युहन्नास। इसका मतलब है कि ये उन तालीमात में से है जो तमाम इंसानों के लिए हैं, यकसा अहमियत रखती हैं, सिर्फ़ अहले ईमान के लिए नहीं है। दूसरी बात यह है कि कुरान मजीद ने यहाँ ये कहा है कि इत्तकू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम, अपने उस रब से डरो जिसने तुम्हें पैदा किया है। कुरान को पढ़ने वाले समझते हैं कि ये जुमला बहुत दफ़ा आया है कि उस रब की बंदगी करो जिसने तुम्हें पैदा किया है, उस रब का शुक्र अदा करो जिसने तुम्हें पैदा किया है। तो ये, लेकिन यहाँ ये अपने इस सियाक में कोई अमूमी हदायत नहीं है, बल्कि इंसानियत के लिए एक अजीब व गरीब बराबरी का तसव्वुर है कि दुनिया के जितने भी इंसान काले हों, गोरे हों, चीनी हो, जापानी हों, अफ्रीकी हों या लातीनी हों, सारे के सारे एक ही रब की मखलूक है। ये बराबरी का एक तसव्वुर है, यानी मुझे और आपको एक ही खुदा ने बनाया है। अगर खुदा बनाने वाला एक है तो हम सारे बराबर हैं, और अगर खुदा दो तीन होते तो एक खुदा की मखलूक दूसरी खुदा की मखलूक से मुख्तलिफ होती, और दर्जे में भी हो सकता है फ़र्क करते। मसलन एक खुदा जो ज़्यादा ताकतवर होता उसकी मखलूक ज़्यादा इज़्ज़त वाली होती, और जो खुदा कमज़ोर होता उसकी मखलूक ज़रा दर्जे में कम होती। लेकिन चूँकि मुझे, आपको, कालों को, गोरों को, सबको एक ही खुदा ने बनाया है, तो हम एक खुदा की मखलूक होने के एतबार से बिल्कुल यकसां दर्जा रखते हैं, कोई इसमें ऊंच नीच नहीं है। ठीक यही मामला जो कि यहाँ मर्द औरत का भी आगे ज़िक्र आ रहा है, तो औरतों को भी अल्लाह ने बनाया है, मर्दों को भी अल्लाह ने बनाया है। तो मैं मर्द होने की हैसियत से वही दर्जा रखता हूँ खालिक के एतबार से जो एक औरत दर्जा रखती है, क्योंकि उसको भी उसी खुदा ने बनाया है, उसी पाकीज़ा हस्ती ने बनाया है जिस पाकीज़ा हस्ती ने मुझे बनाया है। जिस ताकत वाली, जिस कुदरत वाली, जिस रहमत वाली, जिस अलीम व ख़बीर ज़ात ने मुझे बनाया है, उसी ने औरतों को बनाया है। कोई फ़र्क नहीं है। यानी जैसे हम कहते हैं कि भी एक ही ब्रांड की चीज़ है, उसी तरह हम खुदा के ब्रांड के एतबार से सब यकसां और बराबर हैं, कोई अदना दर्जे का कोई फ़र्क नहीं है। तो मैं इसको एक ताबीर इख्तियार किया करता हूँ, जैसे हमारे यहाँ पंजाब में पीर भाई की एक ताबीर इख्तियार की जाती है, जो एक ही पीर के मुरीद होते हैं। तो हम असल में खुदा भाई हैं, यानी एक ही खुदा की मखलूक है सारे के सारे, खा वो काफिर है खा वो मोमिन है, अपनी खिलकत के एतबार से, अपने वजूद में आने के एतबार से वो एक ही खुदा की मखलूक है। इसलिए मेरा दर्जा और उसका दर्जा, उसका दर्जा और मेरा दर्जा, आपका दर्जा और उसका दर्जा, ये एक ही है, क्योंकि हम सब का मालिक और खालिक सिर्फ़ एक है। तो यह इस आयत में जो दूसरा नुक्ता हमारे इंसानों की बराबरी का है वो ये है कि तमाम इंसानों को खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, तमाम इंसान नफ्स वाहिदा से पैदा हुए हैं। यानी आदम व हव्वा से लेकर हम तक, क़यामत तक जितने लोग पैदा होंगे सारे के सारे नफ्स वाहिदा से पैदा हुए हैं। ये भी बराबरी का एक मज़मून पैदा करता है कि मेरे और आपकी तख्लीक या औलाद हम एक ही नफ्स की हैं। ऐसा नहीं हुआ कि मर्द किसी और नफ्स की औलाद हों और औरतें किसी और नफ्स की औलाद हों, या अफ्रीकी किसी और नफ्स की औलाद हों और अमरीकी किसी और नफ्स की औलाद हों। ऐसा नहीं हुआ,
بلکہ سارے کے سارے انسان دنیا میں جتنے بھی آئے ہیں وہ ایک نفس کی اولاد ہیں۔ اس ایک نفس کی اولاد ہونے کی وجہ سے برابری آ گئی۔ جیسے اب ہم خاندانوں میں بٹ گئے ہوئے ہیں، کوئی کہتا ہے جی میں بٹ ہوں، کوئی کہتا ہے جٹ ہوں، کوئی کہتا ہے میں ممدوٹ ہوں۔ اس اعتبار سے ہم کمی اور رئیس کا فرق کرتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ یہاں کہہ رہے ہیں کہ نہیں، تم اگر اوپر چلے جاؤ شروع میں بگننگ میں، تو تمام کے تمام تم لوگ آدم علیہ السلام کی یا نفس واحدہ کی اولاد ہو۔ تو نفس واحدہ کی اولاد ہونے کے اعتبار سے ہم سارے کے سارے یکساں ہیں۔ میرا اور آپ کا، مردوں اور عورتوں کا، افریقیوں اور چینیوں کا باپ ایک نفس واحدہ ہے۔ ایون یہ کہ اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آدم و حوا بھی اسی نفس سے پیدا ہوئے ہیں، یعنی ان کا بھی ابو جد یا ان کا والد یا ان کا مائی باپ وہ ایک ہی نفس ہے۔ تمام کے تمام دنیا کے انسان ایک نفس سے پیدا ہوئے ہیں، چنانچہ میرے اور آپ کے درمیان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اگر میں کسی ایک خاندان سے ہوں، آپ ایک دوسرے خاندان سے ہیں، تو یہ خاندانی سا قومی سا فرق ہے، حقیقت میں ہم سارے کے سارے ایک ہی ماں یا ایک ہی باپ کی اولاد ہیں، جس کو نفس واحدہ کہا گیا ہے۔ پہلی ہماری برابری کا نقطہ یہ ہے کہ ہم تمام کے تمام ایک ہی خدا کی مخلوق ہیں۔ دوسرا برابری کا نقطہ یہ سامنے آیا ہے کہ ہم تمام انسان ایک نفس سے پیدا ہوئے ہیں، ایک ہی جان سے پیدا ہوئے ہیں، ایک ہی شخص سے پیدا ہوئے ہیں۔ دوسرا یہاں یہ بتایا گیا ہے کہ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، کہ پھر اس نفس واحدہ سے اس کا جوڑا بنایا گیا۔ اس کا جوڑا بنانے کے بعد ان دونوں سے تمام دنیا میں انسان اور عورتیں پیدا کی گئیں، پھیلا دی گئیں۔ یہ بہت دلچسپ برابری کا نقطہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک انسان، خواہ وہ مرد ہو خواہ وہ عورت ہو، دونوں کے اندر ایک ماں اور ایک باپ کا خون دوڑتا ہے۔ دنیا کا کوئی انسان خالصتاً مرد کی اولاد نہیں ہے، اور دنیا کی کوئی انسان خالصتاً ایک عورت کی اولاد نہیں ہے سوائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے۔ تمام انسانوں کے اندر ایک مرد اور ایک عورت کا خون دوڑتا ہے۔ اس کے جینیٹک کوڈ میں ماں کی طرف سے بھی جینز آتے ہیں اور باپ کی طرف سے بھی جینز آتے ہیں۔ دنیا کا کوئی انسان پیور مرد نہیں ہے اور کوئی انسان پیور عورت نہیں ہے۔ دونوں کے جرثومے، دونوں کے جینیٹک کوڈز اس کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اس اعتبار سے بھی ہم سارے برابر ہیں۔ یعنی اگر کوئی مرد اس بات پہ فخر کرتا ہے کہ میں مرد ہوں، تو وہ فخر نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کی رگوں میں ایک اس کی ماں کا خون دوڑتا ہے۔ اور ایک عورت اگر فخر کرتی ہے کہ وہ عورت ہے، تو وہ اس پر فخر نہیں کر سکتی، کیونکہ اس کے رگوں میں ایک باپ کا خون دوڑتا ہے۔ تو اس اعتبار سے اس آیت میں برابری کے 3 نکات بیان واضح طور پر کیے گئے ہیں۔ ایک اللہ کی مخلوق ہونا، نفس واحدہ کی اولاد ہونا، اور تمام انسانوں کا ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا ہونا۔ یہ برابری کا وہ اصول ہے جو اللہ نے انسانیت کو دیا ہے۔ تمام انسان، اللہ کا گویا جو سمجھ لیجیے کہ ہیومنزم، خدا کا ہیومنزم یہ ہے کہ تمام مرد عورت، کالے گورے، چینی جاپانی، سارے برابر ہیں 3 وجوہات سے۔ اللہ نے پیدا کیا ہے سب کو، سب نفس واحدہ کی اولاد ہیں، اور سب کے اندر ایک مرد اور ایک عورت کا خون دوڑتا ہے۔ یہ آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے۔ پھر آگے اس آیت کو کنکلوڈ کہاں کیا ہے؟ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، تم بے پرواہ نہ ہونا خدا سے اور رحم سے۔ یعنی اوپر 2 رشتے بتائے نا، ایک اللہ نے پیدا کیا اور ایک نفس واحدہ سے ہم رحمی رشتے میں جڑے ہوئے ہیں۔ اب آپ ذرا تصور کیجئے کہ میرا رحمی رشتہ دنیا کے ہر انسان کے ساتھ ہے۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ یعنی میں جیسے اپنے سگے بھائی کے ساتھ محبت محسوس کرتا ہوں، کم از کم اتنی، چلو نہ صحیح، تھوڑی بہت محبت دنیا کے تمام انسانوں سے محسوس ہونی چاہیے۔ وہ زمین پہ کام کرنے والا ہے، مزدور ہے، جھاڑو پھیرنے والا ہے، وہ اتنا ہی معزز ہے جتنا میں معزز ہوں، اور میں جتنا حقیر ہوں اتنا ہی وہ حقیر ہے۔ کوئی فرق نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن مسجد نبی میں بیٹھے ہوئے تھے، تو اصحاب بھی بیٹھے ہوئے تھے، بات چیت ہو رہی تھی، تو گلی میں جھاڑو دینے والا ایک آدمی آیا۔ اس نے جھاڑو دینا شروع کیا تو کچھ ڈسٹ اڑ کر مسجد میں آئی، تو ایک صحابی نے آواز دی کہ تمہیں شرم نہیں آتی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں تو تم گرد اڑا رہے ہو؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو کام کرنے دو، وہ بالکل میرے جیسا ہے، میں دلوں کی صفائی کرتا ہوں، وہ معاشرے کی صفائی کرتا ہے۔ یہ وہ درجہ ہے جو اسلام، مرد عورت ہو، انسان ہو، غریب ہو، جلاہا ہو، موچی ہو، کوئی بھی دنیا کا انسان ہو، اس کا یہ مقام ہے
کہ وہ تمام انسانوں کے لیے برابری کا حق رکھتا ہے. تمام انسانوں کو اگر لائن میں کھڑا کیا جائے تو اس کو پیچھے نہیں کیا جائے گا, برابری کی جگہ دی جائے گی. آج کے لیے ہم اس آیت کے اوپر بات کو مکمل کرتے ہیں, باقی باتیں انشاءاللہ اگلی نشست میں کریں گے.